هم نه یې مهرباني کړنی او پښتونخوا وطن بہادر پښتونوں کا پښتون سے میری مراد ایک اور بات میں اپنے پښتون بھائی سے کہوں گا میری ریکویسٹ ہوگی پښتون اس صوبے میں اکثرتی گروپ ہے لنگوسٹک کے لحاظ سے لیکن ہمارے وطن میں ہمارے ساتھ تقریباً 8-7 ایسی اقلیتیں ہیں جو ہیں تو اس وطن کی رہنے والی لیکن ان کی زبانیں مختلف ہیں چترالی ہیں گلگتی ہیں کوہستانی ہے ضلع زارہ کے لوگ ہیں ہندکو ہے ٹوٹوہاری ہے یہ ہماری ذمہ داری بنتی ہے پشتونوں کی ہم نے اپنی زبان کی ترقی کے لیے بھی پشتو اکیڈمی فلانا فلانا بنانی ہے اور ان کی زبانوں کی ترقی کے لیے بھی ہم نے ان کو موقع دینا ہے ان کو اپنے ساتھ اکٹھا کرنا ہے اپنے ساتھ لے کے چلنا ہے یعنی تحفظ تاریخ پاکستان ہماری وہ ہے اس میں ہم پاکستان کے ہر اس شہری سے ریکویسٹ کرتے ہیں جو اس ملک کو چلانا اور بچانا چاہتا ہے کہ اس میں ہماری رہنمائی کرے ہماری رہنمائی نہ مانے ہماری رہنمائی کرے کس طرح اس ملک کو اس بدبختی سے پاکستان کے جتنے بھی مسائل ہیں ہمارا الزام یہ ہے کہ سارے اندرونی ہیں سب ہم سب معافی چاہتا ہوں سخت الفاظ میرے منہ میں آ رہے ہیں ہم سب بھیڑیوں کی طرح بالکل پاکستان کے انتے نکال رہے ہیں سب لگے ہوئے ہیں ملا لگا ہوا ہے پیر لگا ہوا ہے داڑھی والا لگا ہوا ہے مونچھوں والا لگا ہوا ہے بس اسی کو کر کے ہم پاکستان دن بدن ٹیوبرکلوسس مریض کی مریض کی طرح بالکل بیٹھ رہا ہے تو میں عرض کر رہا تھا کہ پاکستان کے سارے مسائل ہم معافی چاہتا ہوں اب تو ہماری یہ رشوت سمجھیں یا کرپشن سمجھیں ہماری سوسائٹی میں یہاں تک آ گئی ہے کہ پارٹیاں بھی رشوت لیتی ہیں یہ بھی رشوت ہوئی ایک آدمی آتا ہے جی السلام علیکم میں پختونخوا ملیٹرنٹ پارٹی میں شامل ہو رہا ہوں میں مردان کا خان ہوں یہ 5 کروڑ میرا چندہ ہے 5 کروڑ چندہ غریب کو دے دو محمود بھی قبول کر لیتا ہے چونکہ اسے سینٹ کی سیٹ چاہیے ہوگی اور ہمارے پاس یہ طاقت ہوگی یا کہ اس کو اسمبلی کا ممبر ہر پارٹی اس طرح نہیں چلے گا آئے ہم سب توبہ کریں جرنیل بھی توبہ کریں پروفیسر بھی توبہ کریں سیاسی لوگ ہم بھی توبہ کریں توبۃ النصوح قرآن کریم میں جو کہتے ہیں توبۃ النصوح توبہ کر لیں اور اس ملک کو بسم اللہ کر کے چلائیں یہ ملک چل جائے گا بہترین ایسا نہیں چلے گا پڑھیں گے ہم قرآن کریم کی آیتیں اور ہم سپورٹ اس حکومت کو کریں گے جو دنیا جانتی ہے چور ہے غلط ہے بائی فورس آئی ہے پیسے کے زور پہ آئی ہے طاقت کے زور پہ آئی ہے جب اس کو ہم سپورٹ کرتے ہیں نہ ہماری نماز میں تو اس عقیدہ کا ہوں کیا وہ اقبال علامہ اقبال نے صحیح ترجمانی کی ایک شعر میں میں شعر حیری سے ذرا وہ ہوں کہ یہ ایک سجدہ جسے تو گرا سمجھتا ہے اگر یہ سجدہ ایمانداری سے کرے قرآن کریم میں ملا بھی نہیں ہوں میں البتہ اسلام کا ایک پیروکار کی حیثیت سے میں کلمہ کو بغاوت سمجھتا ہوں جب آپ یہ کہتے ہیں کہ لا الہ یہ بغاوت ہے اور اگر آپ مکمل نہ کریں خطرناک ہے لا الہ معنی کچھ نہیں یہ بغاوت کی ابتدا ہے لا الہ الا اللہ اللہ اور اس کے بعد محمد رسول اللہ جب آپ یہ کہہ دیتے ہیں پھر آپ کیا ڈر ہے مرنا تو ہے خود نفس ہے کتنا موت اور اس کا حکم ہے کہ اگر قرآن کریم میں واضح حکم ہے کہ آپ نے صحیح گواہی نہیں چھپانی اگر تیرے اپنے خلاف ہو تیرے ماں کے خلاف ہو تیرے باپ کے خلاف ہو تیرے رشتہ دار کے خلاف ہم سب کچھ کرتے ہیں نہ گواہی بھی چھپاتے ہیں ابھی یہ اگر خدا نخواستہ یہ ہمارے جرنیل صاحبان یا ہمارے بڑے بڑے کو کسی عدالت کے سامنے کھڑا کیا جائے کہ بسم اللہ کعبے کی طرف منہ تو نہیں ہوں میں تو نہیں ہوں ایک بات ہے عمران کو لوگ اچھا آدمی سمجھیں یا برا آدمی یہ بات طے ہے کہ وہ پاکستان کا اس وقت سب سے پاپولر لیڈر ہے اور یہ بات طے ہے کہ اس نے یہ الیکشن جیتے ہیں یہ اس کا حق بنتا ہے یہ اس کا حق بنتا ہے اور اس نے کیا ہے اگر کوئی اور شریف آدمی حکومت ہوتی وہ تو فوراً جا کے حکومت سے کہہ دیتی کہ بھائی
ہم اور کچھ نہیں کہہ سکتے, آپ اپنی تحقیقات کریں, لیکن اس آدمی کو ضمانت پہ چھوڑ. وہ نکل آتا, ایسا کہ چیف کے ساتھ اس کے تعلقات ہو, کسی کے ساتھ نہ ہو. میں اگر خدا نخواستہ ہمارے سامنے کسی نے کتاب رکھ دی کہ اس پہ ہاتھ رکھ دو تیرے رشتے فوجیوں سے ہے یا نہیں, پتہ نہیں کتنے سیاستدان یہ کہہ دیں گے کہ میرے رشتے نہیں. ایسا جو بھی ہے انہوں نے بربادی پھیلائی ہے. ہم جب یہ بات کرتے ہیں تو ہم سے لوگ ناراض ہو جاتے ہیں. بغیر فوج کے ممالک نہیں چلتے, بغیر انٹیلیجنس ایجنسیوں کے. انٹیلیجنس ایجنسیاں آنکھوں اور کانوں کی مانند ہوتی ہیں ایک ملک کی, بس یہ ان کی ڈیوٹی ہونی چاہیے. ورنہ اگر طاقت سے دیکھا جائے تو امریکہ کی سی آئی اے بڑی خطرناک بلا ہے, ان کی افواج بڑی خطرناک ہے, روس والی کے جی بی بڑی خطرناک ہے, سب کی انسٹیبلشمنٹ ہے. وہ بھی اپنے لیڈروں کو پیچھے سے کہتے ہیں کہ جی پاکستان کے مسائل یہ ہیں, ہندوستان یہ سوچ رہا ہے, ایران یہ سوچ رہا ہے, امریکہ یہ سوچ رہا ہے, لیکن حکمرانی سیولین کیا والی ہے. آپ مہربانی کریں, دکھ ہوتا ہے ہماری دنیا کے ممالک آئی ایس آئی کی کارکردگی سے تنگ ہے کہ بڑی کمپٹنٹ ایجنسی. ہمیں دکھ ہوتا ہے, آپ کبھی کبھی جب چاہیں تو گدلے پانی میں آپ سوئی ڈھونڈ لیتے ہیں, اور جب آپ نہ چاہیں تو ایک بہت بڑا ہاتھی نظر نہیں آتا. اتنا بڑا ہاتھی سونڈ سمیت, لکڑی سمیت, دم سمیت کھڑا ہوتا ہے, کون سا ہاتھی. آئی ایس آئی کے حوالدار سے آپ پوچھیں الیکشن کس نے جیتے ہیں, اسے پتہ کہ عمران نے جیتا. ایم آئی کے حوالدار سے پوچھیں, جو بھی سیولین نے ان سے پوچھے, اس شریف آدمی سے پوچھیں, مجھے قسم دے دیں اس آدمی سے پوچھیں, بابا الیکشن جیتے کیا آسمان گرے گا, اور عمران کو آپ لوگوں نے آسمان کی چڑھایا. اگر وہ برا آدمی تھا, اگر وہ غلط آدمی, ان کے سوال کے جواب میں, اگر وہ غلط آدمی تھا آپ نے انہیں اسے وزیر اعظم کیسے بنایا؟ آپ نے اس کو یہ اجازت کیوں دی کہ پاکستان کی تمام سیکریسی دیکھ سکے, اور اب وہ بہت برا آدمی بن گیا. غلط ہے, سوری جی. ابھی ہم کریں گے کیا؟ ہم مسلمان بھی ہیں, انسان بھی ہیں. قرآن کریم کہتا ہے کہ آپ جھوٹ نہیں بولا. وہ سب سے زیادہ مسلمان عبد اللہ اور قاسمی, اور پاکستان کے حکمرانوں کا حکم ہے کہ آپ سچ نہیں بولا. ہم کیا ہمیں کیا کریں؟ پاکستان کے حکمران کہتے ہیں ہم نے سچ نہیں بولنا, قادر مطلق کہتے ہیں کہ ہم نے جھوٹ نہیں بولا. اس کی ہمیں سزا دی جائے. عمران خان سے میرا رشتہ بھائی بندی کا ہوگا, جانا کا ہوگا, جو خیر پیدا. لیکن یہ حقیقت ہے, کوئی مانے یا نہ مانے, یہ الیکشن عمران خان کی پارٹی تمام پاکستان میں جیت چکی. یہ ان کا حق تھا, یہ ان کا حق ہے کہ پاکستان میں ان کو آئین کے مطابق حکمرانی کا کیا جائے. دکھ ہوتا ہے, دکھ ہوتا ہے. ابھی کابل میں نیشنل پولیس سے خطاب کرتے ہوئے صلی اللہ علیہ وسلم کے خود قرآن میں انہوں نے دو باتیں کہ جو پاکستانی آئین کو نہیں مانتا اور جو پاکستانی شریعت کو نہیں مانتا وہ پاکستانی نہیں ہے. اگر اسی فکرے کو ہم صحیح معاملے میں ہو گئے ہم سب فرق ہو جائیں. نہ یہاں کوئی شریعت کو مانتا ہے, نہ یہاں شریعت کے بیان میں اعوذ باللہ کہہ دوں گا. قرآن کریم واضح کہتا ہے کہ آپ کی بیٹی آپ کے بیٹے کے آنے کے بعد آپ کی جائیداد میں, آپ کی گھروں میں, آپ کے گھونٹوں میں, آپ کی زمین میں, آپ کی یونیورسٹیاں بنانا, دائیاں بنانا, دینی کتابیں بنانا. تو یہ تو انگریز بڑے اچھے کر رہا ہے. ہمارے یہاں جتنی بھی ہے پولیس کا نظام, جوڈیشری کا نظام, ایون پریس کا نظام, یہاں میں انگریزوں نے دیا, یہ ان کی رہ میں لائن مردان کی, یہ بند ہے ہمارے لیے. اس وقت یہ ریل لائن پتہ نہیں کہاں کہاں سے کہاں تک پہنچتی, چمن سے لے کر بمبے تک, ادھر سے لے کر کہاں تک. اگر حکمرانی کا مطلب یہ کہ سڑکیں بنانا, پھر انگریزوں کو ہم نے کیوں نکالا؟ اس لیے تو ہم نہیں نکالا کیونکہ آنکھیں نیلی تھی یا وہ خدا خاصہ عیسائی تھے یا وہ خانا تھے. ہم نے اس لیے نکالا یا محمد علی جناح نے یا گاندھی جی نے یا دوسرے آزادی کے مناؤ نے کہ ہم حق حکمرانی ان سے چاہتے تھے کہ ہمارا وطن ہے, اس پہ حق حکمرانی ہمارا.
14 اگست 1947 کو پاکستان بنا ہے، ہمارے حصے کی، بلوچ کی حصے کی، پنجابی کی حصے کی، سندھی کی حصے کی، سرائکی کی حصے کی حق کی حکمرانی ہمیں نہیں ملی، ہمیں حق کی حکمرانی چاہیے، ہم اس ملک کو رکھنا چاہتے ہیں، ٹھیک ہے، ہم افغان ہیں، شاور کے آج کی مسلم زمین پر رکھا ہے، اس نے لکھا ہوا فلانا والے فلانا کو موقع، فلانا والے فلانا کو موقع، لیکن ہم افغان ہیں، لیکن تین چیز راشٹری ہے، ہم دو ملکوں میں، یہ ہمارا قصور نہیں ہے، تاریخ کا جبر یہ ہے کہ پشتون دو ملکوں میں، اس ملک سے اپنے رشتے کم کرنے کے لیے اگر کوئی چاہتا ہے کہ کم ہو، اگر کوئی چاہتا ہے کہ پاکستان بنے، تو ہم پشتونوں کو پاکستان کے حصے میں ہماری حق کی حکمرانی کو دینی ہوگی، جو ہمارا حق بنتا ہے، پشتونخوا وطن کے وسائل، بلوچ وطن کے وسائل، سندھی وطن کے وسائل، حملہ کرنے والا یہ زیادتی ہے، یہ کام ہم سب نے مل کے کرنا، حالات ایسے ہیں، ایک دفعہ ہمارے وطن میں ایک بہت بڑی جنگ مسلط کی گئی، خدا نے بچایا، ہمارے علاقے کو لاکھوں لوگ شہید ہوئے، لاکھوں لوگ حیوانوں کی منتظر ہوئے، اب پھر افغانستان، پاکستان ہمارے خاص طور پر شرفا وطن کے ان نعمتوں پہ دنیا بدماشوں کی نظر ہے، یہاں ایک پھر ایک لمبی جنگ لانے کی کوشش کر رہے ہیں، اس پہ ہم سب ملا ہو، پیر ہو، فقیر ہو، جماعت علماء ہو، جماعت علماء پاکستان ہو، تبلیغی ہو، وہ پارٹی ہو، وہ پارٹی ہو، یہ ہم سب کی ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم اس خطے میں ان مت سالوں کی جنگ آنے نہ دیں، ہمارے صرف ہمارے پاس صرف ایک وہ ہے کہ ہم یہ جنگ شروع کرنا چاہتے ہیں یا نہیں، اور اگر ہم نے شروع کیا پھر ہمیں کوئی منع کرنے نہیں دے، یوکرین کی مثال آپ دیکھ، فلسطین بڑے بڑے دعوے ہم کرتے ہیں، 57 ملک ہے مسلمان، فلسطینیوں کی شہیدوں کی تعداد 40,000 سے اوپر ہوگی، عورتوں کی طرح ہم جی دعا کریں فلسطین، جی خدا اسرائیل کے توپوں میں وہ پیدا کر دے، کیڑے پیدا کر دے، خدا پہلے کو وہ کرتے ہیں، ایسا نہیں ہوگا، 57 ملک پولیس کی درجن، ہم نے یہ مہربانی کرنی ہوگی، مصطفیٰ وطن بہادر پشتونوں کا، پشتون سے میری مراد، ایک اور بات میں اپنے پشتون بھائی سے کہوں گا، میری ریکویسٹ ہوگی، پشتون اس صوبے میں اکثرتی گروپ ہے، لیکن ہمارے وطن میں ہمارے دوسرے سیٹ کی سیٹ چاہے ہوگی اور ہمارے پاس ایک طاقت ہوگی یا کہ اس کو اسمبلی کا ممبر، ہر پارٹی اس طرح نہیں چلے گا، آئے ہم سب توبہ کریں، جرنیل بھی توبہ کریں، پروفیسر بھی توبہ کریں، سیاسی لوگ بھی توبہ کریں، تو وہ تلسو قرآن کے لیے جو کرتے ہیں، تو وہ تلسو توبہ کر لے اور اس ملک کو بسم اللہ کر کے چلائیں، یہ ملک چل جائے بہتر، ایسا نہیں چلے گا، پڑھیں گے ہم قرآن کریم کی آیتیں اور ہم سپورٹ اس حکومت کو کریں گے جو دنیا جانتی ہے چور ہے، غلط ہے، بائی فورس آئی ہے، پیسے کے زور پہ آئی ہے، طاقت کے زور پہ آئی ہے، جب اس کو ہم سپورٹ کرتے ہیں نہ ہماری نماز، میں بھی سکیلے کا ہوں، پھر کیا اقبال نظر آئے، اقبال نے صحیح ترجمانی کی ایک شعر میں، میں شعر غیر اس طرح رکو ہوں کہ یہ ایک سجدہ جسے تو گرا سمجھتا ہے، اگر یہ سجدہ ایمانداری سے کرے قرآن کریم، میں ملا بھی نہیں ہوں، میں البتہ اسلام کے پیروکار کی حیثیت سے میں کلمہ کو بغاوت سمجھتا ہوں، جب آپ یہ کہتے ہیں کہ لا الہ، یہ بغاوت ہے اور اگر آپ مکمل نہ کریں خطرناک ہے، لا الہ مانا کچھ نہیں، یہ بغاوت کی ابتدا ہے، لا الہ الا اللہ، وہ اللہ اور اس کے بعد محمد رسول اللہ، جب آپ یہ کہہ دیتے ہیں پھر آپ کیا ڈر ہے، مرنا تو ہے خود نفس کی تلو، اور اس کا حکم ہے کہ اگر قرآن کریم میں واضح حکم ہے کہ آپ نے صحیح گواہی نہیں چھپانی، اگر تیرے اپنے خلاف ہو، تیرے ماں کے خلاف ہو، تیرے باپ کے خلاف ہو، تیرے رشتے دار کے خلاف ہو، ہم سب کچھ کرتے ہیں نا، گواہی بھی چھپاتے ہیں، اب یہ اگر خدا خاصا یہ ہمارے جرنیل صاحبہ یا ہمارے بنی ذخیر کو کسی غلط کے سامنے کھڑا کیا جائے کہ بسم اللہ کعبے کی طرف منہ کر لو، قسم کھا گیا حکومت کیسے کر، یا تم سب جھوٹ بولیں گے، یا پھر اس آدمی کا دماغ خراب ہوگا، اس کو پتہ نہیں تھا، ورنہ کیسے دن دہاڑے ساری اسمبلیاں فروخت کر کے آپ لگا دی گئی ہیں، اور میرا دوست شہباز شریف پاکستان کا وزیر اعظم بن کے
मुमन एक लोग हैं, एक बेटी, एक ब्रादरी है, उनके पास सजीमाना से बड़े बने दुनिया के हर कानून के तहत अपनता का कानून हो, इस्लाम का कानून हो, पाकिस्तान का आइन हो, इस सजीमाना पे पहला हक मुमन के बच्चों का। बाकी पुनः पाकिस्तान, लेकिन यहाँ भी तो मुझे आ गई है जहाँ सजीमाना होगा कब्जा होगा, जहाँ गैस होगा वहाँ कब्जा होगा। और अगर आप एहतजाज करेंगे लोग कहेंगे दहशत गर्द। एक खतरनाक बात यह है, एक तो फिर आप हमारे दुश्मन है, ठीक है आप आदमी, मैं अगर मैं 16 ग्रेड का, 20 ग्रेड का, 22 ग्रेड का अफसर हूँ, एक से कम उस पर एहसान नहीं है। मैं गरीब मजाक करने वाला था, मैंने पीएचडी की है, तो आपने पीएचडी की है, आपने अपना जहन नहीं बेचा, आप मतदान के रहने वाले हैं, आप मतदान के रहने वाले हैं, आपका मतदान का आपके हक है। क्या प्रकार के मसाइल अपने अखबार में लिखे हैं, उसका दूसरी पॉलिसियों में वो क्या भी जो कौमी असम्बली का है, हमारी कौमी जुबान पश्तो हमारी जुबान, भैया देखिए मैं तासुब करता हूँ, कुरान करीम की आयत है, अल्लाह पाक दावी से कहते हैं कि मैंने कोई पैगंबर किसी कौम के पास नहीं भेजा है जब तक कि उस पैगंबर की और उसके कौम की जुबान एक ना हो। हिंदुस्तान की कौम ही अगर ऐसे ना होता, हमारी मजहबी किताबें तो ज़ाया हो गई हैं, हम अच्छा किताबें हमारी महफूज मतलब वो पाकिस्तानी नहीं। अगर इसी फिक्र को हम सही मामले हो गए, हम सब पर हो, न यहाँ कोई शरीयत को मानता है, न यहाँ शरीयत के मैं मौजूदा कह दूंगा। कुरान करीम वाज़ह कहता है कि आपकी बेटी आपके बेटे के आदमी के बाद आपकी जायदाद में, आपकी भेड़ों में, आपके ऊंटों में, आपकी जमीन में, आपके दो